बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज मेरे साथ डॉक्टर खालिद साहब बैठे हैं। जो पॉलीक्योर है ये मेरी और खालिद साहब की मुश्तरका काविश का नतीजा है। खालिद साहब मेरे अज़ीज़ भी हैं और मेरे शागिर्द भी हैं, तो इनका नंबर नीचे दिया हुआ है। आप पॉलीक्योर के सिलसिले में कोई इंक्वायरी करना चाहते हैं या खुदा न खास्ता आप कोई वैसे ही किसी सिलसिले में मशवरा करना चाहते हैं, तो खालिद साहब माशाल्लाह 27 साल का एक्सपीरियंस रखते हैं और कॉम्पिटेंट होम्योपैथ हैं। आप इनके साथ अपना मसला डिस्कस कर सकते हैं इंशाल्लाह। दोस्तों, हमारी दवाई पॉलीक्योर इस्तेमाल करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने जिस बंदे को भी पॉलीक्योर दी उन्हें बहुत अच्छे नताइज मिले। हमारी तवक्का से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की करमनवाज़ी से बहुत ज़्यादा नताइज मिले। अगर दोस्तों आपके स्टोमिक में कोई मसला है, आप खुदा न खास्ता नींद की गोलियां लेने पे मजबूर हैं, नींद नहीं आती, खुश्की जिस्म में बढ़ चुकी है, तो ऐसी सूरत में आप हमारी पॉलीक्योर इस्तेमाल कीजिए। 2 गोलियां सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम। प्योर होम्योपैथी दवाई है, सिंगल रेमेडी तो नहीं है, बल्कि ये कंपाउंड है दवाइयों का। तो इंशाल्लाह मनी बैक गारंटी के साथ आप नीचे दिए गए नंबर पे राब्ता करके बुक करा सकते हैं। इंशाल्लाह आपको भी 100% नताइज मिलेंगे। आपके जिगर के अंदर मौजूद फासिद मादे दूर होंगे। आपके जिस्म में अगर कोई एंजाइटी, घबराहट इसी मैदे की वजह से पैदा होती है, वो भी 100% इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। बग़ैर किसी साइड इफ़ेक्ट के आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं इंशाल्लाह। अब दोस्तों चलते हैं अपनी रूटीन की वीडियो की तरफ। दोस्तों, आज मैं जो जायचा है ज़ाहिर डेली बयान करता हूँ। जैसे जैसे सितारे आगे जा रहे होते हैं, कुछ उन पे भी नज़र रखनी होती है, कुछ माजी वाले सितारों से सबक भी हासिल करना होता है। दोस्त बड़े कमेंट्स करते हैं कि जी 3 सालों से ये हो गया, हालांकि 3 साल तो खान साहब को हुए नहीं हैं जेल में गए हुए। जायचे में जो ज़ुहल है वो उनके जायचे के चौथे खाने में है, जो दुश्वारियाँ और परेशानियाँ लाता है। तो ज़ुहल का जो स्टे होता है एक बुर्ज में 2.5 साल होता है। तो इन लोगों से गुजारिश है कि थोड़ा सा मतलब समझा करें बात को। हम जायचा बयान करते हैं, हमने अंदाज़ों का ये इल्म है। हरफ आखिर ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है और मालिक के फ़ैसले मालिक के फ़ैसले एक इंसान नहीं जान सकता। मालिक का फ़ैसला कभी होता है और हमेशा की तरह गालिब होता है। तो जायचे में जो मैं अब खान साहब का जायचा बयान करने लगा हूँ, ये इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि हम खान साहब को जायचे के मुताबिक कहाँ समझते हैं। तो खान साहब के जायचे में पहले मैं सयारगान बताता चलूँ कि आज के जायचे में चाँद जो है वो उनके जायचे के दूसरे खाने में पहुँच चुका है। प्लूटो उनके तीसरे खाने में रिवर्स है। ज़ोहरा और नेपच्यून उनके जायचे के 5वें खाने में है और ज़ोहरा की 7 नज़र मरीख के साथ कायम है। मुश्तरी भी इस नज़र में थोड़ा सा शामिल है। और शम्स 25 दर्जे पे खान साहब के जायचे के 6ठे खाने में है। यूरनस 27 दर्जे पे है और अतारत जो है ये 10 दर्जे पे है। और इस जो अपना ज़ुहल है ये बुर्ज हौद में 29वें दर्जे पे मौजूद है। खान साहब के जायचे में ये जो यूरनस है इसने अब 8 जुलाई को इसने अपना बुर्ज तब्दील कर देना है और ये खान साहब के जायचे के 7वें खाने में आ जाएगा। दोस्तों, ये जो यूरनस है इसका जो स्टे है एक जगह पे कई साल रहता है। अब जो ही ये यूरनस यहाँ पे आएगा, ये असल में पाकिस्तान के खाने में जायचे के तीसरे खाने में पहुँचेगा और जायचे के मैंने अर्ज़ किया था कि 11वें खाने में हमारे प्लूटो आगे बैठ गया है, जिसने अब कई साल यहाँ बैठे रहना है। अब ये जो ट्रायंगल बनेगी यूरनस की और प्लूटो की और इसमें नेपच्यून भी शामिल होगा, ये आने वाले वक्त में पूरी दुनिया में तब्दीलियों की बातें कर रही हैं। जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब का जायचा मैं पढ़ता हूँ, उसके बाद मैं सदर पुतिन का जायचा पढ़ता हूँ और मैं सदर डोनाल्ड ट्रंप का जायचा भी पढ़ता हूँ। इन तमाम जायचों को जब मैं सामने रख के पढ़ता हूँ और आने वाले वक्त के जो हालात अंदाज़ा होते हैं कि सितारे किधर से किधर जा रहे हैं, कहाँ जाएंगे,
تو میں یہ سمجھتا ہوں خان صاحب کا ذائچہ پیدائش 26 مئی کے بعد ہر آنے والا دن سٹرونگ در سٹرونگ ہوگا، اور یہ جو موجودہ دن گزر رہے ہیں یہ بھی خان صاحب کی رہائی میں آپ دیکھیں کہ باتیں آتی جا رہی ہیں۔ اور دوستو یہ جو 26 مئی کا دن ہے، اس دن میں جب زحل اپنا برج چینج کر کے خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں پہنچے گا، تو اب خان صاحب کے جو سپورٹنگ سٹارز ہیں وہ مریخ، زہرہ، نیپچون، زحل اور پلوٹو ہو جائیں گے، اور مشتری بھی اس میں شامل ہوگا۔ یہ جو وقت ہے دوستو، یہ خان صاحب کو ہمارا اندازہ ہے کہ اس دن کے بعد انشاءاللہ وہ باہر آ جائیں گے کسی بھی وقت۔ ابھی بھی ذائچہ ان کا جو ہے نا سٹرونگ ہو چکا ہے، لیکن اگر ذائچے کو غور سے پڑھا جائے تو جو ہی یہ زحل جا کے نیپچون کے ساتھ کران کرے گا تو موجودہ حکومت کا بستر لپیٹنا شروع ہو جائے گا۔ ذائچے کی جتنی پریڈکشن ہے، جو ہی یہ زحل یہاں جائے گا تو پاکستان کے حال کے خانوں میں نیپچون پہلی مرتبہ یہاں انٹر ہوا ہے، اور نیپچون کے ساتھ جو کران ہوگا یہ یہاں پہ زحل کا، یہ بہت اہمیت رکھے گا، اور موجودہ حکومت کا جو بسترہ ہے، بوریا بستر، یہ پیک ہونا شروع ہو جائے گا، اور جو میری پریڈکشن ہے سیاست سے ان کا نام و نشان مٹ جائے گا، وہ دوستو مٹ چکا ہے۔ یہ جو فارم 47 پہ انہوں نے اسمبلی دریافت کی اور لوگوں کو لائے، اب یہ ان کے رخصت ہونے کا وقت ہے، اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ملک میں ایک اہم شخصیت جس کا جدی طلوع ہے، ان کا بھی بوریا بستر پیک ہونے کی سمت میں باتیں ہیں۔ زحل ان کا ذاتی ستارہ ہے، یاد رکھیے گا، جب یہ باتیں سامنے آئیں گی، یہ چیزیں ہو جائیں گی، تو انشاءاللہ میں آپ کو ان کا نام بھی لے کے بتاؤں گا، ان کا ذائچہ بھی بتاؤں گا، ان کا ذائچہ پیدائش بھی بتاؤں گا۔ سدا جو بادشاہت ہے وہ میرے اللہ کی ہے اور وہی رہنی ہے۔ یہ ستارے ہیں، ایک ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، کوئی بات حرف آخر نہیں۔ آپ خود سوچیں دوستو، اگر ہم اتنا زیادہ علم جانتے ہیں تو ہم اپنے لیے بہت اچھے فیصلے کر لیں، ایسا نہیں ہے۔ ہم مشورہ دے سکتے ہیں، مشورہ یہی ہے کہ اب آنے والے وقت میں یہ چیزیں اس طرف جا رہی ہیں، عقل مند لوگ جو ہیں وہ ہماری بات پہ یقین کرتے ہیں، مشورہ کرتے ہیں، اور آج میں اپنے کل کی فکر کرتے ہیں۔ اس دنیا کے ناکام ترین لوگ جو خود کچھ نہیں کر سکتے، وہ صرف بیچارے بیٹھے ہوئے باتیں سنتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں۔ کسی بھی علم کے اندر انسان کا جو علم ہے وہ بہت، آپ سمجھیے اللہ تعالیٰ جو انسان کو علم دیتا ہے وہ ایک چھوٹا سا، اس کی کرم نوازی ہے، کتنا بھی وہ عنایت کرتا ہے۔ آسپیکٹس جو ستاروں کے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 10 جون 2025 کے بعد عمران خان صاحب انٹرنیشنل لیول پہ نظر آئیں گے، اور ان کا دنیا میں جو کردار ہوگا وہ سامنے آئے گا۔ اور یہ جو لوگ انہیں انڈر اسٹیمیٹ کر رہے تھے، خاص طور پہ ان کے جو مخالفین ہیں، میں نے عرض کیا کہ جن کی جو گاڑی ہے وہ ایک کھڈے میں پھنسے گی، اور آپ کو یاد ہوگا دوستو میں نے ڈیٹ دی تھی کہ 5 دسمبر کے بعد ان کی گاڑی کھڈے میں پھنسے گی۔ مجھے نہیں پتا تھا انڈیا حملہ کر دے گا اور پاکستان یہ کرے گا۔ اب اس وقت میں نون لیگ کا کردار عوام کے سامنے آیا، مجھے تو نہیں پتا تھا کیا ہوگا، لیکن میں نے آپ کو اسٹرالوجی کے حساب سے باتیں کی تھیں کہ سیاست سے ان کا نام و نشان مٹ جائے گا، جیسے 2024 کے الیکشن میں بنیادی طور پہ یہ الیکشن ہارے ہوئے ہیں۔ لیکن ملک کی جو اسٹرالوجیکل اسپیکٹ میں ایک وزیر اعظم آنا تھا، ملک کی تاریخ کا نکمہ ترین وزیر اعظم، وہ آیا، اور آپ دیکھیں وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، اس کے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو انڈیا کی مذمت بھی نہیں کر سکتا۔ اور اس بات کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ یہ ہمارے حکمران بننے کے قابل ہی نہیں تھے۔ یہ ایک ذائچے میں سیارگان کی منصوبات کے حوالے سے ایسے سمجھیے کہ پاکستان میں ایک ڈنگ ٹپاؤ پروگرام چل رہا تھا، جو یہ وزیر اعظم بنے اور انہوں نے کوئی کام نہ کیا۔ اب صورتحال جب زحل نیپچون کے ساتھ جائے گا تو یہ وزیر اعظم نہیں رہیں گے، یہ میری پریڈکشن ہے، اور ان کا بوریا بستر گول ہونے والا ہے۔ خان صاحب انشاءاللہ باہر آئیں گے، اور انٹرنیشنل لیول پہ خان صاحب کا جو قد کاٹ ہے وہ آنے والے وقت میں وہ نظر آئے گا۔ اور جو زحل یہاں برج چینج کرے گا تو یہ بھی یہی بات کر رہا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ خان صاحب کا جو صورتحال ہے۔
وہ دنیا میں ایک شخصیت کے، دنیا میں ایک عالم اسلام میں ایک لیڈر کے طور پہ انشاءاللہ اپیئر ہوں گے۔ یہ ہمارے ذائچے کی ڈیٹا کلیکشن بتا رہی ہے۔ میں پھر بیان کرتا چلوں کہ ذائچے میں پہلی تبدیلی 26 مئی کو آئے گی انشاءاللہ، دوسری تبدیلی 10 جون کو آئے گی خان صاحب کے ذائچے میں، اور تیسری تبدیلی خان صاحب کے ذائچے میں 8 جولائی کو آئے گی۔ لہٰذا تبدیلیوں کا عمل مکمل ہو جائے گا اور خان صاحب انٹرنیشنل لیول پہ ایک لیڈر بنتے ہوئے انشاءاللہ آپ کو نظر آئیں گے۔ اگلی ویڈیو میں جو فردر آگے باتیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ وہ کریں گے۔